तमाम व्यूवर्स को दिल की अताह गहराइयों से अजायब टेक्निकल में खुश आमदीद। वादे के मुताबिक हम एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम इन पेज के बारे में कुछ जानेंगे, क्योंकि इस फील्ड में नए आने वालों के लिए बहुत से मसाइल होते हैं। तो उम्मीद है इस वीडियो के बाद कोई मसला आपके सामने नहीं आएगा। तो बिला ताख़ीर अपने ऐप की तरफ आते हैं। आज हमने इन पेज के बारे में कुछ जानना है। तो ये फ़ॉन्ट है नूरी नस्ताली। यहाँ से आप कोई सा भी फ़ॉन्ट यानी कि ख़त इस्तेमाल कर सकते हैं लिखाई के लिए। तो फ़िलहाल ये ख़त नस्तालीक है। यहाँ अगर आप अपनी लिखाई का तहरीर का साइज़ बढ़ाना या कम करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले जब आप अपने पीसी में या अपने लैपटॉप में इन पेज इंस्टॉल करते हैं तो सबसे पहले कीबोर्ड का आपको मसला बनता है। तो वो यानी कि अल्फ़ाबेट की आवाज़ के मुताबिक सिलेक्शन उसकी नहीं होती, तो इसलिए नए आने वालों के लिए बड़ा मसला बनता है। जैसे कि हम कीबोर्ड से अल्फ़ाबेट ए प्रेस करते हैं तो ये आवाज़ के बरक्स एक लफ्ज़ लिखा जा रहा है। जैसे कि अब बी हम प्रेस करते हैं तो आवाज़ जैसे बी बा की है, तो ये आना चाहिए था, लेकिन कीबोर्ड की सेटिंग ना होने की वजह से ये गाव आ रहा है। तो सबसे पहले ये मसला होता है कीबोर्ड को वो नया आने वाला समझ नहीं पाता। तो देखते हैं कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो अभी आते हैं इसकी सेटिंग, इस कीबोर्ड की एक सेटिंग करते हैं ताकि आवाज़ के मुताबिक लफ्ज़ लिखा जाए। तो एडिट में आ जाएं। यहाँ से लास्ट वाले ऑप्शन में ये कीबोर्ड, यहाँ से हमने इसकी ये कैटेगरी जो है फोनिक कर देनी है। फोनिक करने के बाद हमने ओके कर देनी है। अब हमारे अल्फ़ाबेट की आवाज़ के मुताबिक उर्दू की हुरूफ तहजी एडजस्ट हो गए हैं, सिवाय चंद अल्फ़ाबेट के। तो उनको भी देखेंगे कि उनको हम कैसे लिख सकते हैं। तो बहरहाल अब जैसे ही हमने कीबोर्ड से ए को प्रेस किया तो जैसा कि ए से अलिफ की आवाज़ आ रही है, अलिफ ही लिखा गया। अभी देखें बी से बा की आवाज़ आ रही है तो बी प्रेस करने से बे ही लिखा गया। इसी तरह आगे पे है तो पी आवाज़ दे रहा है तो पी जैसे ही हमने प्रेस किया तो ये लिखा गया। इसी तरह ता है तो जैसे ही हमने टी को प्रेस किया तो ता लिखा गया। अब टे के लिए मसला है, नए के लिए। तो यहाँ हमने शिफ्ट को दबाकर टी प्रेस करना है। जैसे ही इस तरह से करेंगे, शिफ्ट दबा कर रखेंगे और टी को प्रेस करेंगे तो टे लिखा जाएगा। अभी सा पे आते हैं। तो सा अगर हम सी को प्रेस करते हैं तो ये चे आएगा इस तरह से, और अगर हमने सा लिखना है तो फिर शिफ्ट सी दबाएंगे तो सा लिखा जाएगा। इसके बाद जीम है तो जीम के लिए जे को प्रेस करेंगे। अब हम जैसा कि जानते हैं चे के लिए हमने सी को प्रेस करना है बगैर शिफ्ट के, तो ये चे लिखा जाएगा। अभी हे जैसे कि एच से आवाज़ आ रही, तो अगर हम एच को ऐसे ही प्रेस करें तो ये हा दो चश्मों वाली हे आ जाएगी, इसलिए हमें ये दरकार नहीं है। तो इसके लिए हम शिफ्ट एच प्रेस करेंगे तो हा लिखा जाएगा।
اب اس کے بعد خے، تو اس میں کے کی آواز ہے، کے ایچ سے خے کی آواز آتی ہے، تو اسی لیے کے کو پریس کریں گے، لیکن کے سے کاف لکھی جائے گی، تو اس طرح سے یہ نہیں ہوگی، اسی لیے ہم شفٹ کے پریس کریں گے تو خیال لکھی جائے گی۔ اب اس کے بعد دال، تو ڈی اس کی آواز دے رہا ہے، یہ اس طرح سے آ گئے۔ ابھی اگر ہم ڈال لکھنا چاہتے ہیں تو شفٹ ڈی سے ڈال بنیں گے، اسی طرح شفٹ زیڈ سے زال لکھیں گے۔ اس کے بعد را لکھنا، تو را آر کے ساتھ، اگر اب اڑے لکھنا ہے تو وہ شفٹ آر سے اڑے بن جائے گا۔ اسی طرح اگر ہم نے یوئے لکھنا ہے تو شفٹ ایکس لگا دینے سے یوئے بن جائے گا، اگر ایکس کو ہم ایسے ہی پریس کریں تو وہ شین لکھا جائے گا، تو شفٹ ایکس سے یوئے آئے گا، اور شفٹ زیڈ سے زا آئے گا، اس طرح سے آئے گا، اور اگر ہم شفٹ کے بغیر زیڈ لگائیں گے تو یہ زا لکھا جائے گا۔ اب اس کے بعد ہم نے سین لکھنا ہے تو ایس، سین کی آواز دے رہے تھے، ایس ہم نے پریس کر دیا، یہ ہو گیا۔ اب ہم نے شین لکھنا ہے تو شین یاد رہے ایکس کو بغیر شفٹ کے ہم نے اس کو پریس کرنا ہے تو یہ شین لکھا جائے گا۔ اس کے بعد سواد، تو پہلے ہم نے ایس، اب جیسے کہ ایس سے سواد کی آواز بھی آتی ہے، سین کی بھی آواز آتی ہے، تو ایسے ہی بغیر شفٹ کے سے اگر ایس دبائیں گے تو سین لکھا جائے گا، اور اگر شفٹ کے ساتھ ایس دبائیں گے تو سواد لکھا جائے گا۔ اب زواد، زواد کے لیے یہ ہے کہ شفٹ جے ہم نے دبانا ہے، شفٹ جے لکھنے سے ہم زواد لکھ پائیں گے۔ اس کے بعد توا کے لیے، توئے جیسے کہ تو توتا وغیرہ، اس کے لیے ہم نے وی کو پریس کرنا ہے تو یہ تو لکھا گیا۔ ابھی زوئے کے لیے ہم نے شفٹ وی کو پریس کرنا ہے، زوئے لکھا گیا۔ ابھی آئین کے لیے ہم نے ای کو پریس کرنا ہے، اور غین کے لیے ہم نے جی کو پریس کرنا ہے۔ اگر ہم جی کو ایسے ہی پریس کریں تو یہ گاف لکھا جائے گا۔ تو فا کے لیے جیسے کہ ایف آواز دے رہا ہے تو ہم نے ایف پریس کر دیا۔ ابھی قاف قلم والا، وہ کیو آواز دے رہا ہے تو کیو پریس کرنے سے قاف لکھا گیا۔ ابھی ہمیں کاف چاہیے کتاب والا، تو کے پریس کر دینے سے کاف آ گیا۔ ایل لام کے لیے، ایم میم کے لیے، این نون کے لیے، اور اگر ہم یہاں نون غنہ ڈالنا چاہتے ہیں جیسے گاؤں لکھتے ہیں، ابھی میں گاؤں لکھتا ہوں اس طرح سے، جیسے ہم نے وہ گاؤں لکھا تو این شفٹ کے ساتھ لگایا تو یہ نون غنہ آ گیا، شفٹ کو دبا کر رکھا اور پھر این پریس کیا، اگر ایسی شفٹ کے بغیر این تو نون آئے گی، اور اگر ہم شفٹ دبا کر این لکھیں گے تو نون غنہ ہوگا، جیسے گاؤں میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو واو ڈبلیو پریس کرنے سے واو لکھا گیا۔ ہاں اگر ہم لکھنا چاہتے ہیں تو او سے، او لفظ ہے اس کو پریس کرنے سے ہاں آئے گی۔ اگر ہم دوسری چشموں والی ہاں لکھنا چاہتے ہیں تو وہ ایچ سے آئے گی، تو یہ او والی ہم نے یہاں لکھنی ہے۔ اور حمزہ سے پریس ہم کریں گے یو، اس طرح سے پھر آئے گا حمزہ، اور آئی پریس کرنے سے چھوٹی یا، اور وائی پریس کرنے سے بڑی یا۔ تو آج کے سبق نے ہم نے یہ سیکھا فونک کی بورڈ کے آواز کے ساتھ کیسے لکھا جاتا ہے، اور کچھ لفظ ایسے ہوتے ہیں جو شفٹ کے ساتھ، یعنی کہ شفٹ کو دبا کر اس کو لکھنا ہوتا ہے۔ تو اس کو امید ہے آپ جان گئے ہوں گے۔
اور اگر مزید کوئی پرابلم ہو تو آپ کومنٹس میں ہم سے پتہ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ مزید ان پیج میں کیا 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 جا سکتا ہے، فوٹو شاپ کے لیے ہم کیسے لکھ سکتے ہیں، یا مختلف اردو کے حوالے سے انشاءاللہ اگلے لیکچروں میں جانیں گے۔ آپ کی محبت درکار ہوگی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو محبتوں کے ساتھ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔